محترمہ عمومی محترم سید مصطفیٰ محمود صاحب سے خواہش کروں گا کہ وہ آپ سے مخاطب ہوں. رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم علی جناب فرت اللہ خان صاحب انجینئر صدر مجلس بچاؤ تحریک، جناب امجد اللہ خان خالد صاحب ترجمان مجلس بچاؤ تحریک، محترم بزرگوں، عزیز دوستو، نوجوان ساتھیوں، میں آپ کے اور صدر محترم کے درمیان حائل ہونا نہیں چاہتا، لیکن آج وہ اس عظیم قائد کی برسی کا موقع ہے. میں ایک دو تین اشعار قائد ملت کی نظر کرتے ہوئے رخصت ہو جاؤں گا کہ علامہ اقبال نے یقیناً یہ شعر قائد ملت پر ہی کہا تھا کہ ہزاروں سال نرگسی اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگسی اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے پیدا ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا، اور یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم، یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں ہے مردوں کی شمشیریں. عزیز دوستو، ایک اور شعر جو نظر کرتے ہوئے رخصت ہو جاؤں گا، سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا کام تجھ سے دنیا کی امامت کا. باطل سے ڈرنے والے اے آسماں نہیں ہم، باطل سے ڈرنے والے اے آسماں نہیں ہم، سو بار کر چکا تو انتہا ہمارا. شکریہ، خدا حافظ.